अस्सलाम वालेकुम, हनीफ दवामी आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। नाज़रीन, आज मंगल 12 दिसंबर है। आज के हमारे प्रोग्राम की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज कराची के उन 5 डिस्ट्रिक्ट एसएसपी से मुतालिक हैं जिनके खिलाफ खुद स्पेशल ब्रांच के डीआईजी जुल्फिकार लाड़िक की जानिब से आईआर रिपोर्ट आईजी सिंध को भिजवाए जाने की इत्तला मिली है। ये पांचों डिस्ट्रिक्ट एसएसपी कौन हैं और दो दूसरे कौन से खुशनसीब डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज हैं जो कि स्पेशल ब्रांच के डीआईजी के रेडार पर नहीं आ सके? क्या वो दूध के धुले हुए हैं? उनके डिस्ट्रिक्ट में कोई एक भी जुर्म नहीं चल रहा है या कि इसकी वजह कुछ और है? इस पर आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। प्रोग्राम का जो हमारा अगला हिस्सा है उसमें हम बात करेंगे कि क्या सिंध पुलिस के सरबरा एसएसयू का मार्का सर करने में कामयाब हो जाएंगे? एक के बाद एक डीआईजी की तब्दीली से बहुत सारे सवालात खड़े हो गए हैं और गुज़िश्ता रोज आईजी सिंध की सरबराही में जो इजलास हुआ, उस इजलास में आईजी एसएसयू के नए डीआईजी इरफान बलोच पर क्यों बरस पड़े, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। प्रोग्राम का जो हमारा अगला हिस्सा है उसमें हम हैदराबाद पर बात करेंगे, जहां खुद हैदराबाद के साबिका डीआईजी और मौजूदा डीआईजी एस्टेब्लिशमेंट ब्रांच पीर मोहम्मद शाह और खुद एसएसपी हैदराबाद अमजद शेख के दरमियान जारी सर जंग में मजीद शिद्दत पैदा हो चुकी है, जिसके नतीजे में अब हैदराबाद के एसएचओज में जो है एक खौफ व हिरास की लहर दौड़ गई है, क्योंकि खुद अयास खेड़ों के बाद अब एक और नया जो वहां का हथड़ी थाने के एसएचओ नूनारी भी जो है वो आताप का शिकार नजर आ रहे हैं और अब कहा जाता है कि उन्हें भी जो है वो अयास की तरह से बरतरफ करने की तैयारियां की जा रही है। आखिर ये मामला है क्या? दो बड़ों की जंग से कितनों को कुर्बानी का बकरा बनाया जाएगा? इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे कि इस जंग में आया ये दोनों मुलविस हैं या कि इसमें कोई मरकजी किरदार किसी दूसरे डीआईजी का भी है, और वो कौन है, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। प्रोग्राम में आगे हम ये भी बात करेंगे कि एक अंडर ट्रेनिंग और खुद जेर हिरासत डीएसपी उमेर बाजारी की रिपोर्ट पर जो है बिल आखिर दरख्शां थाने के 2 पुलिस अफसरों को गुज़िश्ता रोज बरतरफ कर दिया गया। हालांकि खुद एक पीएसपी की इंक्वायरी के नतीजे में वो उन्हीं इल्जामात से बरी कर दिए गए थे कि आखिर वजह क्या है उन्हें बरतरफी की, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। कुछ और भी खबरें हैं जिस पर हम डिस्कस करेंगे। बाज़ाब्ता हम अपने प्रोग्राम की शुरुआत अपने टॉप स्टोरी से करते हैं। कौन से कराची के ऐसे 5 डिस्ट्रिक्ट एसएसपी हैं जिनके बारे में स्पेशल ब्रांच के डीआईजी जुल्फिकार लाड़िक की जानिब से आईआर भिजवाए जाने की इत्तला मिली है। कराची से हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही ने जो एक चौंका देने वाली रिपोर्ट भिजवाई है, उनकी रिपोर्ट के मुताबिक डीआईजी बनने के मुतमन्नी सीनियर तरीन एसएसपी सेंट्रल यानी कि फैसल अब्दुल्ला चाचड़ उस 5 डिस्ट्रिक्ट एसएसपी में शामिल हैं। इसी तरीके से केमाड़ी टाउन के ईमानदारी के दावेदार एसएसपी राव आरिफ असलम भी इस लिस्ट में शामिल हैं। इसी तरीके से सिटी के एसएसपी अमजद हयात इसमें शामिल हैं। मलीर के एसएसपी मस्तूई जो है वो भी इसमें शामिल हैं। इसी तरीके से जो है खुद कोरंगी के जो एसएसपी हैं वो भी इसमें शामिल हैं। नियाजी साहब, हुसैन नियाजी हैं क्या, सरदार नियाजी, ये भी इसमें शामिल हैं। इन 5 की जो है वो आईआर भिजवाई गई है, जिसमें स्पेशल ब्रांच के अफसरों ने ये रिपोर्ट दी है कि इन 5 डिस्ट्रिक्ट में जो है ऑर्गेनाइज जराइम के अड्डे चल रहे हैं पुलिस की मिली भगत से। गोदरा कैंप गुटका मावा का मरकज बन चुका है। एसएचओ मुलविस है, डीएसपी इश्तियाक गौरी मुलविस हैं और इसमें अब्दुल्ला नामी जो है एक बहुत बड़ा गुटका फैक्ट्री का मालिक है, जिस पे इल्ज़ाम है कि उन्होंने 15 लाख रुपया रिश्वत देकर वहां पर एसएचओ बॉक्सर की पोस्टिंग करवाई है, हमायूं बॉक्सर की। ये सब उस रिपोर्ट में मेंशन है। इसी तरीके से जो है खुद
केमाड़ी का जो टर्मिनल है वहाँ से सारे ऑर्गेनाइज जराइम के अड्डे चल रहे हैं। छालिया, गुटखा, मावा और इसकी जो है ईरानी डीजल की स्मगलिंग का सिलसिला बदस्तूर जारी है। दूसरे कारखाने भी चल रहे हैं। इसी तरीके से कोरंगी और सिटी के इलाके में और मलीर के इलाके में जो है ये तमाम का तमाम जो है वो कारोबार जो है वो पुलिस की मुबैना सरपरस्ती में चल रहा है। ये आईआर थी और ये आईआर जो है खुद जिसकी वेरिफिकेशन कहते हैं कि डीआईजी स्पेशल ब्रांच जुल्फ़िकार लाड़िक ने करवाई थी, जिसके बाद ही ये रिपोर्ट आईजी को भिजवाई जाने की इत्तला मिली है। दूसरी जानिब जो है वो 2 डिस्ट्रिक्ट एसएसपी हैरत अंगेज तौर पर जो है वो स्पेशल ब्रांच के रेडार पर नहीं आ सके। एक तो ईस्ट डिस्ट्रिक्ट और दूसरा खुद जो है वो वेस्ट डिस्ट्रिक्ट। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या ईस्ट डिस्ट्रिक्ट में दूध की नहरें बह रही हैं? यहाँ के डिस्ट्रिक्ट एसएसपी क्या दूध के धुले हुए हैं? उनके इलाके में कुछ भी नहीं चलता है। हालांकि हमारी नुमाइंदे की इतला के मुताबिक और ख़ुद पुलिस ही के काबिल इत्मीनान ज़राए कहने कि सबसे ज़्यादा ऑर्गेनाइज जुर्म इस वक्त ईस्ट डिस्ट्रिक्ट में चल रहा है, ख़ुद पुलिस की मुबैना सरपरस्ती में। यानी कि अब शारा फैसल, गुलिस्तान जौहर का जो इलाका है वहाँ पर तो बड़े बड़े शीशा रेस्टोरेंट चल रहे हैं, जिस पर ख़ुद सिंध के निगरान वज़ीर आला की जानिब से डिस्प्लेजर भी डीआईजी ईस्ट को जारी किया जा चुका है। लेकिन उसके बावजूद स्पेशल ब्रांच के रेडार पर जो है ना तो ईस्ट डिस्ट्रिक्ट आ सका, उनके एसएसपी को एक नहीं 2 आईआर मिलनी चाहिए थी, उनको भी नहीं मिल सकी, और नहीं वेस्ट डिस्ट्रिक्ट के एसएसपी को कोई आईआर दे सका। हालांकि वहाँ भी जो है वो ऑर्गेनाइज जराइम की जो है मंडियाँ लगी हुई है, खुलेआम सारा कारोबार चल रहा है, लेकिन नामालूम वजूहात की बिना पर स्पेशल ब्रांच के रेडार में वो ना आ सके। उनके माइक्रोस्कोप में उनके गुनाह नज़र नहीं आए, बल्कि कुछ भी नहीं हुआ, इसलिए उनको उन्होंने क्लियरेंस दे दी। और उनके मुकाबले में जहाँ कम तादाद में अगर कोई ऑर्गेनाइज जुर्म था तो उनके लिए लंबी चौड़ी आईआर भिजवा दी गई। अब देखना ये कि आईजी सिंह जो है वो स्पेशल ब्रांच की जानिब से भिजवाई जाने वाली आईआर पर इन डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज के खिलाफ कोई कार्रवाई करते हैं, इन्हें डिस्प्लेजर देते हैं, या कोई और इनको नोटिस देते हैं, कोई शोकाज देते हैं, कोई एक्सप्लेनेशन देते हैं, कोई वार्निंग देते हैं या कि नहीं, ये अब बाद में पता चलेगा। लेकिन फिलहाल जो है वो स्पेशल ब्रांच के डीआईजी जो है वो इन एक्शन हो गए। उनकी इस आईआर की वजह से कराची समेत पूरे सिंध के डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज में इस वक्त खौफ व हिरास की लहर दौड़ चुकी है कि इस वक्त स्पेशल ब्रांच जो है वो मुतहर्रिक हो चुकी है ऑर्गेनाइज जराइम के अड्डों की सरपरस्ती करने वाले डिस्ट्रिक्ट एसएसपीज और डीएसपीज और एसएचओज के खिलाफ। ये कहना है खुद पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का। अब प्रोग्राम का जो हमारा दूसरा हिस्सा है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही अहमियत का हामिल है। SSU बहुत ही एक हॉट इशू है सिंध पुलिस का। आईजी सिंध रिफत मुख्तार राजा क्या अपने इस किले को जो है वो सर करने में कामयाब हो जाएंगे? 2-3 कमांडर वो चेंज कर चुके हैं इस किले का सूबेदार बनाने के गर्ज से, लेकिन उन्होंने नामालूम वजूहात की बिना पर हथियार डाल दिए हैं। अब तीसरे की पोस्टिंग की गई है इरफान बिलोच की। आया इरफान बिलोच जो है क्या आईजी के उम्मीदों पर पूरा उतरेंगे, या कि दूसरों की तरफ से वो भी आईजी को जो है कनी कतरा कर जो है निकलने में कामयाब हो जाएंगे और आईजी के उम्मीदों को कदमों की ठोकर बना देंगे? कहा जाता है कि गुज़िश्ता रोज़ जो है यानी कि पीर वाले दिन जो है आईजी के ऑफिस में एक इजलास हुआ था। उस इजलास में जो है खुद इरफान बिलोच भी शामिल थे और ख़ुद कुछ और डीआईजीज़ के अलावा ख़ास तौर से वेस्ट के SDIG जो है कैप्टन आसिम कायम खानी भी वहाँ शामिल थे। मीटिंग चल रही थी। मीटिंग के दौरान जो है आईजी किसी और मौजू पर मसरूफ़ हो गए किसी और डीआईजी से, तो इसी दौरान जो है ये 2 डीआईजी आपस में गुफ्तगू करते रहे, आसिम कायम खानी और ख़ुद इरफान बिलोच। तो इरफान बलोच ने तंजिया या मजाक में जो है वो आसिम कायम खानी जो कि उनके बैचमेट हैं उनसे कहा कि भाई अगर आप अपना काम सही तरीके से कर लेते तो हमें आज ये जहमत ना उठानी पड़ती, तुम्हारी वजह से जो है एक और डीआईजी
بھی وہاں سے ناکام ہو کے لوٹے اور اب مجھے یہ ذمہ داری سونپی گئی ہے، اگر تم اپنا کام کرتے تو ہمیں آج اتنی مشکل پیش نہیں آتی۔ یہ گفتگو جو ہے وہ آئی جی سندھ نے سن لی اور آئی جی اس پر جو ہے بگڑ گئے کہ کم از کم میرے سامنے میری موجودگی میں اس طریقے سے اپنی بے بسی اور اپنی ناکامی کا رونا تو مت رو۔ میں نے تمہیں ایک ٹاسک دیا ہے، میں نے تمہیں ایک ٹارگٹ دیا، اس ٹارگٹ کو اچیو کرنے سے پہلے ہی تم ہاتھ اٹھا رہے ہو، اپنی ناکامی کا، اپنی بے بسی کا تم اظہار کر رہے ہو۔ تمہیں جو ٹاسک دیا گیا ہے اسے پورا کرنے کی کوشش کرو، یعنی کہ ایس ایس یو کا جو قبلہ ہے جو کہ بگڑ چکا ہے اپنے محور سے، اسے اپنے محور پر لانے میں جو ہے وہ اپنا کردار ادا کریں۔ اس قسم کے انہیں کچھ اور بھی ٹاسک دیے گئے کہ وہ ایس ایس یو میں جا کر جو ہے وہ جو آئی جی کا ہدف ہے، جو آئی جی چاہتے ہیں، اس سے اس کے روح کے مطابق اس پر عمل درآمد کرنے کی کوشش کریں۔ اب کہا یہ جاتا ہے کہ یعنی کہ کل پیر والے روز ہی جو ہے میٹنگ سے پہلے یا میٹنگ کے بعد یہ معلوم نہیں ہو سکا، لیکن ایس ایس یو گئے تھے عرفان بلوچ، اور عرفان بلوچ کے جانے سے پہلے ہی وہاں پر سابقہ ڈی آئی جی موجود تھے، اپنے جو ان کے ٹیم میں شامل جو پولیس والے ہیں، یعنی کہ شبیر، فاروق، شکیل، پیر جی اور خود امین جو ان کے لیڈر ہیں، ان سب سے ان کی گفتگو ہو رہی تھی۔ اسی دوران کہتے جب ڈی آئی جی آئے تو ڈی آئی جی سے بھی یعنی عرفان بلوچ سے بھی بغل گیر ہوئی، دونوں آپس میں بیجمنٹ ہے، تو کچھ گھنٹہ 2 گھنٹہ ان کی بند کمرے میں ملاقات ہوئی۔ اس کے بعد کہتے ہیں کہ عرفان بلوچ نے جو ہے ان تمام ان کی باقیات کو بلا کر ان سے میٹنگ کی، اور ان کو ایک طریقے سے کہنے والے خبری کا یہ کہنا ہے ایس ایس یو کے کہ انہوں نے مسکراتے ہوئے انہیں گرین سگنل دے دیا کہ جو سسٹم پہلے چل رہا تھا وہ سسٹم ویسے ہی چلتا رہے، تو انہیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ اس قسم کے گرین سگنل ملنے سے سب سے زیادہ مرجھایا ہوا چہرہ جو شبیر کا تھا، اس پر بہت زیادہ خوشی کی لہر دوڑ گئی، اور وہ وہاں پر دھمال کرنے لگے خوشی کے مارے کہ ایک بہت بڑی آفت سے، ایک بہت بڑی مشکل سے انہیں چھٹکارا مل گیا۔ وہ اپنے طور پر جو ہے عمران یعقوب کو جو ہے وہ موت کا فرشتہ سمجھ رہے تھے، اور ان کی پوسٹنگ کی شکل میں وہ انہیں اپنی جانب بڑھنے والی ایک موت سے جو ہے تشبیہ دے رہے تھے، اور جب ان کا وہاں سے ٹرانسفر ہوا تو اس کے بعد وہ اسے ایک طریقے سے اپنا دوسرا جنم خیال کرتے ہیں۔ یہ ایس ایس یو کے خبری کا کہنا ہے۔ تو کچھ دیر جو ہے انہوں نے وہاں گزارا عرفان بلوچ ڈی آئی جی نے، اور اس کے بعد وہ وہاں سے مسکراتے ہوئے چلے گئے۔ یہ کہنا ہے خود پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ آئی جی جو چاہتے ہیں وہ ان کے بھجوائے جانے والے کمانڈروں کی حرکتوں کے نتیجے میں وہ آئی جی کا خواب کبھی بھی شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ اگر وہ یہ خواب دیکھ رہے ہیں کہ وہ ایس ایس یو کا مارکا سر کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور ایس ایس یو کو وہ اپنے زیر نگیں لانے میں کامیاب ہو جائیں گے، تو یہ ان کا ایک خواب ہے دن کے اجالے میں دیکھا ہوا۔ یہ خواب کم از کم ایس ایس یو کے یہ باقیات اور ان پر مسلط کردہ جو ڈی آئی جی ہیں، جو کہ اتفاق سے یا بدقسمتی سے خود مقصود میمن کے بیجمنٹ ہے، وہ کسی بھی صورت میں مقصود میمن کے مفادات کے خلاف نہیں جا سکیں گے۔ یہ بھی کہا خود عرفان بلوچ کی جانب سے ایس ایس یو کے باقیات کو کہ جو ڈپلائمنٹ جس طریقے سے بلاول ہاؤس اور پیپلز پارٹی کے جو ہائی کمانڈ کو دی گئی ہے، اس میں کوئی تعطل برداشت نہیں کیا جائے گا۔ کہیں سے شکایت آئی تو پھر سخت ترین کارروائی کرنے سے وہ گریز نہیں کریں گے۔ اب ان کا اس قسم کا جو اشارہ دینا ہے، ذرائع کا کہنا ہے، یہ بالکل آئی جی سندھ کے جو پالیسی ہے ان کے بالکل برخلاف ہے۔ آئی جی سندھ کی پالیسی کیا ہے؟ حکومت کی پالیسی ہے کہ جو ان کو ڈپلائمنٹ دی گئی ہے، گارڈ اور گن مین جو دیے ہیں بلاول ہاؤس کو، فریال تالپور صاحبہ کو، آصف زرداری صاحب کو، اور خود بلاول زرداری کو، اور جو دوسرے ان کے سعید غنی اور یہ جو دوسرے ان کی جو ہے لیڈرشپ ہے، انور سہیل سیال وغیرہ، ان سب سے یہ کوئی
6,500 के करीब जो नफरी है उनसे विड्रा करने के लिए आईजी बार बार कह चुके हैं, हल्कान उनको हो चुका है, लेकिन 3 डीआईजी को तब्दील करने के बावजूद आईजी के इस हुक्म पर अमल दरामद आज तकरीबन 1.5 महीना हो चुका है, अब तक नहीं हो रहा है। 7 नवंबर को इसी वजह से जो है मकसूद मेमन को तब्दील किया गया था कि ये पहला हुक्म मकसूद मेमन को दिया था। मकसूद मेमन ने आईजी का हुक्म मानने के बजाय जो है बलाउल हाउस का हुक्म मानने को अहमियत दी, तरजीह दी और अपनी पोस्टिंग की कुर्बानी दे दी। और यही हाल जो है अब दूसरे डीआईजीज का है। वो डीआईजीज भी जो है वो आईजी के ऑर्डर पर जो है वो हाउस के ऑर्डर को फोकियत दे रहे हैं, क्योंकि उन्हें अपनी पोस्टिंग अजीज है। वो ये नहीं जानते कि आईजी की कलम की एक जंबिश जो है वो उनकी सर्विस जो है वो खा सकती है, लेकिन वो इस वक्त पोस्टिंग को तरजीह दे रहे हैं। पोस्टिंग तो उस वक्त आप लेने के काबिल रहोगे जब आप जिंदा रहोगे, जब आप पुलिस में रहोगे। जब आप आईजी के एक कलम की जंबिश के नतीजे में डिसमिस फ्रॉम सर्विस कर दिए जाओगे तो फिर पोस्टिंग आपको कौन देगा, कहां से देगा? ये वो नुक्ता है, ये वो राज है जिसे ये लोग नहीं समझ रहे। ये वो अहम नुक्ता है जो कि आखिरी ऑप्शन होगा आईजी का अपने इस तरह के नाफरमान और सरकशी और बगावत के मुर्तकिब डीआईजीज के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए। ये कहना है खुद पुलिस के काबिल एतमाद ज़राए का। मैं बार बार अपने इस प्लेटफार्म से इस किस्म के बिगड़े हुए डीआईजीज को आईना दिखाने की कोशिश करता हूं कि वो इस वक्त आग से खेल रहे हैं। वो जो कुछ कर रहे हैं वो किसी और का नहीं, खुद अपने कैरियर का नुकसान कर रहे हैं। आईजी का कुछ भी नहीं बिगड़ेगा। आईजी का कोई जाती मफाद इसमें नहीं है, कोई जाती फायदा नहीं है। हुकूमत का यह फैसला है कि ये गार्ड इनसे विड्रा किए जाए। हुकूमत का ये रिट है, हुकूमत की रिट को मेंटेन रखना बहैसियत फोर्स के सरबराह के आईजी की जिम्मेवारी में शामिल है। और ये जो कराची के डीआईजीज हैं, सिंध के जो डीआईजीज हैं, वो आईजी को एक तरीके से नाकाम बनाने की इस वक्त कोशिश कर रहे हैं। रिफत मुख्तार राजा साहब, मैं पहले भी जो है इंतहाई सादगी के साथ जो है आपको ये कहता चला आ रहा हूं कि ये सिंध पुलिस है। यहां पर किसी पर आपको इतना अंधा एतमाद, भरोसा, यकीन करने की कुछ जरूरत नहीं है। ये सिंध है। कहता है ना कि बगल में छुरी मुंह में राम राम, बगल में छुरी मुंह में राम राम। ये हिंदू कहते हैं, लेकिन सिंध वाले भी जो है वो इसी मुहावरे या इसी कहावत को, इसी फार्मूले को अप्लाई करके अपने बड़े अफसरों को इस तरीके से गुमराह करते हैं, धोखा देते हैं, उनके जो है वो एतमाद को ठेस पहुंचाते हैं। आपने 3 महीने में अंदाज़ा लगा लिया होगा कि जिस पर भी आपने एतमाद किया, जिस पर भी आपने भरोसा किया, उसने आपको ढसने से गुरेज नहीं किया। खुदारा अब आप किसी पे भी एतमाद ना करें, किसी पर भी यकीन ना करें। अपने अर्दली पर तो यकीन करें। किसी कांस्टेबल अगर कोई आपको मशवरा देता है, बात करते, तो उनकी बात से आप कुछ फ़ायदा आपको हो सकता है। लेकिन इस डीआईजी जो पढ़े लिखे लोग हैं ना, जो बहुत ही पढ़े लिखे हैं, जो पीएसपी अफसरान हैं, ये जितने ऊपर से अच्छे होते हैं ना, ये अंदर से इतने भयानक, अंदर से इतने गंदे, अंदर से इतने गलीज, अंदर से इतने बदबूदार होते हैं। इनकी मासूमियत पर, इनकी सादगी पर आप ना जाएं, ये आपको बेच के खा जाएंगे। और ये तकरीबन अपने इस मकसद में कामयाब होते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि मैं देख रहा हूं। बहरहाल मेरा फर्ज था आपको आईना दिखाना। अब आईने में अगर आप अपनी कोई राह मुतय्यन करने में कामयाब हो जाते हैं तो यही मेरी बहुत बड़ी खुशनसीबी होगी। अब चलते हैं प्रोग्राम का जो हमारा अगला हिस्सा है, वो है हैदराबाद का। नाज़रीन, हैदराबाद के एसएसपी अमजद शेख और हैदराबाद के साबिका डीआईजी और मौजूदा डीआईजी एस्टेब्लिशमेंट ब्रांच पीर मोहम्मद शाह, अब इनका आपस में जो एक चपकलिश है, एक जंग है, ये किसी से ढकी छुपी नहीं है। जंग क्या है? जाहिर है कि माली मफादात का टकराव हो सकता है, कुछ गलत फहमियाँ हो सकती है, कुछ इक़्तिदार की जंग हो सकती है, कुछ और समझ में ना आने वाले भी इश्यूज हो सकते हैं। बहरहाल इस वक्त पीर साहब जो है वो जलाल में आ चुके हैं। ज़रा भी भनक पड़ती है कि ये फलाना जो है अमजद शेख का खासुल खास है, तो वो पीर साहब के रेडार के नीचे आ जाते हैं। पीर साहब के तोपों का रुख उनकी जानिब हो जाता है और फिर उन्हें वो उनके मंतकी अंजाम तक पहुंचाए बगैर सुख का सांस नहीं लेते। पहले अयाज खेड़ो को सस्पेंड किया, नहीं आए, मूड देखा आईजी का, फाइल आगे बढ़ा दी,
کہا کہ یہ اسی ایس ایس پی کا ہے جس ایس ایس پی سے متعلق سی ایم نے یہ بات کی. آئی جی نے کہا اچھا یہ ڈسمس کر دیا. اب زید نوناری یہ ہتھڑی تھانے کے ایس ایچ او ہیں حیدرآباد کے. اب یہ وہ بدقسمت ہیں یا بد نصیب ہیں یا ہیبیچول ہیں. اب میں کسی کی اس میں کوئی وکالت نہیں کر رہا ہوں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ سب فرشتے ہیں دودھ کے دلے ہوئے ہیں جنہیں پیر محمد شاہ جو ہے وہ ڈسمس کرے. یقیناً ان پر جو الزامات ہیں اس میں کچھ نہ کچھ صداقت تو ہوگی. ویسی تو اس کی کوئی ذاتی پرکاش ذاتی کوئی جھگڑا وہ تو انتقامی کارروائی تو نہیں ہو رہی ہے. یہ اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ ان کے تعلقات جو ہے وہ امجد شیخ سے اچھے نہیں ہیں. امجد شیخ کی مخالفت میں جو ہے ان کے جو قریبی ہیں ان کو ظاہر ہے کہ وہ اس وقت انتقام یعنی کہ ان کے ریڈار کے نیچے آ چکے ہیں. اب یہ جو زید نوناری ہیں یہ اس سے پہلے بھی سسپینڈ ہو کے بی کمپنی بھجوائے جا چکے ہیں جب یہ بلدیہ تھانے کے ایس ایچ او تھے. اس وقت بھی ان پر جو ہے اسمگلنگ اور آرگنائز جرائم کے اڈوں کی سرپرستی کے ہی الزامات تھے. اس وقت جب ان کو بھجوایا گیا تھا یہ 16 اگست 2023 کا واقعہ ہے. یعنی کہ اب سے کوئی سوا تین مہینے پہلے کا واقعہ. 2 دن یہ وہاں پر رہے. دوسرے یعنی 2 دن نہیں رہے بلکہ ہاں 16 کو گئے 16/8 کو گئے اور 18/8 کو ان کو پھر پتہ نہیں کس کی سفارش تھی کیا تھی کہ خود پیر محمد شاہ کو اپنی غلطی کا احساس ہوا کہ غلط ان کے خلاف کارروائی تو انہوں نے ان کو ریلیز کر کے دوبارہ ان کی سروس حیدرآباد میں حوالے کر دی. حیدرآباد جاتے ہی انہیں جو ہے امجد شیخ نے ہتھڑی تھانے کا ایس ایچ او لگا دیا. اب جا کر جو ہے دوبارہ جو ہے وہ انہیں سسپینڈ کر کے بی کمپنی بھجوا دیا گیا اور انہیں ایک شوکاس نوٹس بھی دے دیا گیا ہے جس میں تمام ان واقعات کا ذکر پیر محمد شاہ نے کیا. اور اب اطلاع یہ ملی ہے کہ انہیں ڈسمس فرام سروس کیا جا رہا ہے. اب سوال اب یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیا جنگ جو ہے صرف امجد شیخ اور پیر محمد شاہ کے مابین ہیں یا کہ اس میں کوئی اور ڈی آئی جی بھی اپنا کردار انتہائی خاموشی سے ادا کر رہا ہے. خیال یہ کیا جاتا ہے ہمارے جو نمائندہ خصوصی حیدرآباد سے ہے امین رنگون والا کو جو بھنک پڑی ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ اس میں ڈی آئی جی حیدرآباد طارق رزاق داریجو بھی جو ہے کسی نہ کسی طریقے سے ملوث ہیں. وہ بھی جو ہے اس جنگ میں جو ہے وہ اپنا وزن جو ہے وہ خود پیر محمد شاہ کے پلڑے میں ڈال رہے ہیں ان کی مخالفت میں. میں بہت پہلے کہہ چکا تھا کہ یہ جو حیدرآباد رینج ہے اس حیدرآباد رینج جس طرح سندھ کے آئی جی کے پلڑے میں اگر ایڈیشنل آئی جی کراچی کا وزن نہ ہو یعنی دونوں ایک پیج پہ نہ ہو تو آئی جی کامیاب نہیں ہو سکتا. یہی حال جو ہے وہ آپ کے حیدرآباد کے ڈی آئی جی کا ہے. اگر حیدرآباد کے ڈی آئی جی کے پیج میں یہ ایس ایس پی حیدرآباد دونوں ایک پیج پہ نہ ہو تو پھر ڈی آئی جی حیدرآباد جو ہے وہ سوائے سمبولک ہے. وہ یعنی کہ وہ جولی پھیلانے والی اس کی پوزیشن ہوگی. اللہ کے نام پہ کچھ دو تو دو, کسی نے دیا تو دیا تو نہیں دیا. اگر وہ ڈی آئی جی اس کے ساتھ نہیں ہے وہ مانگنے والی پوزیشن اس کی ہو جاتی ہے. اور یہاں اتفاق یہ ہے کہ امجد شیخ اس وقت بھی ڈی آئی ایس ایس پی تھے جب پیر محمد شاہ تھے ڈی آئی جی اور اب بھی ہیں تو وہ بھی محتاج رہے خود امجد شیخ کے آگے اور یہ بھی محتاج رہے جولیاں پھیلاتے رہیں. اب ظاہر ہے کہ جولیوں میں کتنا وہ دے گا اتنا ہی دے گا جتنا ان کی اوقات ہے. اب زیادہ مانگتے نہ دینے پر جو ہے وہ ایک مخالفت شروع ہو جاتی ہے, ایک جھگڑا شروع ہو جاتا ہے, ایک گمسان کی جنگ شروع ہو جاتی ہے جو کہ پہلے پیر محمد شاہ سے چل رہی تھی اور اب کہتے ہیں کہ ان سے بھی کوئی تعلقات اتنے اچھے نہیں ہیں. ڈپلومیٹک تعلقات تو ہیں, ملتے ہیں, مسکراتے ہوئے مسکراہٹ کا تبادلہ ایک دوسرے سے کرتے ہیں لیکن اندر سے کہتے ہیں نا کہ الہی آبرو رکھنا بڑا نازک زمانہ ہے, دلوں میں کفر رکھتے ہیں بظاہر دوستانہ ہے. وہ سچویشن جو ہے اس میں جو ہے ایک دوسرے کا یہ استقبال کرتے ہیں. اب کہا جاتا ہے کہ اس ساری جنگ میں جو ہے وہ خاموش تماشائی نہیں ہے ڈی آئی جی حیدرآباد, وہ بھی اپنا حصہ پورا اس میں ڈال رہے ہیں. دشمن کا دشمن دوست ہے, ان کی لگتا ہے کہ پالیسی یہ ہے. حالانکہ خود ان کا جو اپنا ریڈر ہے یا پی ایس او ہے اکبر لون کے لیے تو آئی جی نے کہہ دیا تھا کہ اس کو اپنے سے دور کرو, یہ تمہیں تباہی کا تمہارے لیے تباہی اور بربادی کا باعث بنے گا. یہ تمہارا فرنٹ مین ہے, یہی تمہارے لیے پیسے اکٹھے کرتا ہے, ایس ایچ او وغیرہ سب جو ہے یہی لگاتا ہے اور دوسرے عہدۂ جرائم کی ڈیلنگ بھی اس کے ہاتھ تو ہوتی ہے. سابقہ ڈی آئی جی کے پاس تو ظفر چانڈیو تھا اور بہت سارے تھے لیکن تمہارے پاس جو ہے یہ اکبر لون ہے, اس سے خود سے دور کر دو. لیکن آئی جی کا جو وہ ایڈوائس تھی, آئی جی کا جو مشورہ تھا, سنی انسنی کر دی. دولت بڑی کتی چیز ہے,
لکشمی جو ہے یہ اچھے اچھے کو جو ہے گمراہ کر دیتی ہے، پاگل کر دیتی ہے، سرکش کر دیتی ہے. لکشمی میں یہ خوبی ہے. تو لہٰذا وہ آج تک جو ہے اکبر لون کو وہ خود سے الگ نہ کر سکے، اور یقیناً جو ہے وہ اب اس جنگ میں بھی وہ اپنا حصہ ڈال رہے ہیں. حالانکہ آئی جی کی جانب سے جو ہے خود ان کے بھی کوئی 12-15 ایس ایچ اوز جو ہے وہ سسپینڈ کر دیے گئے ہیں. اسکرین پر جو ہے ان کی آپ آرڈر کی اس وقت کاپیاں دیکھ رہے ہیں. میں باری باری ہر ایک کا نام نہیں لے سکتا، لیکن یہ اس وقت حیدرآباد کی جو زمین ہے اس وقت بہت گرم ہے. اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ خود کل کے پروگرام میں کہہ چکا تھا کہ پیر محمد شاہ جو ہے وہ گنتی کے چند دنوں کے مہمان ہیں. لہٰذا وہ اس وقت جاتے جاتے جو ہے وہ ساری فائلیں جو ہے وہ تیز رفتاری سے جو ہے وہ مکمل کر کے اپنا حساب چکتا کرنے کی کوششوں میں لگے ہوئے ہیں. یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا. اب ایک اور جو کراچی کی ایک بہت بڑی خبر ہے کہ کوتوالے شہر ایڈیشنل آئی جی کراچی انہوں نے جو ہے وہ آج 2 درخشاں تھانے کے پولیس اہلکاروں کو، ایک ایس آئی رؤوف کو اور ایک ہیڈ کانسٹیبل منصور جو کہ ہیڈ مرر درخشاں تھے، ان دونوں کو برطرف کر دیا. یہ 1 ستمبر کا واقعہ ہے، 31 اگست اور 1 ستمبر کا واقعہ ہے، جب درخشاں تھانے کے علاقے میں جو ایک ڈانس پارٹی چل رہی تھی. ارسلان نامی شخص کے بنگلے پر 45 نمبر بنگلہ جو مجھے یاد ہے وہاں چھاپا پڑا تھا. علی رضا سچوتے انہوں نے چھاپا پڑوایا تھا. یہ بیچارے تو انسٹرومنٹ کے طور پہ، ٹول کے طور پر ان کے پاس ساتھ گئے تھے، اور بعد میں جو ہے وہ ان کے گلے یہ ساری مصیبت پڑ گئی، کیونکہ اس میں چیف گیسٹ خود یو ٹی عمیر طارق بجاری جو ڈی ایس پی ان کے قریبی دوست، اور سندھ کے ایک مزور منسٹر کا بیٹا بھی اس میں وہاں تشریف فرماتے، کوئی شاہ ہیں، نام میں نہیں لوں گا، ان کے صاحبزادے تھے. بہرحال پھڈا ہو گیا، سب کچھ ہو گیا، بندوں کو چھوڑ دیا گیا، کوئی کیس ویس نہیں ہوا. اس سارے معاملے کی انکوائری جو ہے اس وقت کے ایس پی کلفٹن احمد چودھری، ایک پی ایس پی افسر ہیں جو کہ اس وقت ہوم منسٹر کے پی ایس او ہیں. اس وقت ایس پی کلفٹن تھے، اب پی ایس او ہیں. انہوں نے اس سارے معاملے کی انکوائری کی تھی. دونوں فریادیوں کو بلایا گیا تھا، ارسلان کو اور ایک دوسرا جو مسٹر عاطف بلوچ ہے ان کو بلایا گیا تھا. یعنی اس بنگلے پر چھاپے سے 2-3 دن پہلے وہاں بھی چھاپا پڑا تھا، انہی پارٹیوں نے مارا تھا. اس وقت جو ہے یہ موصوف جو تھے اپنے منصور جو ہے کلدری میں ان کی پوسٹنگ تھی، یہاں تھے بھی نہیں. اور جو اس چھاپے میں انہیں دکھایا گیا ہے سی ڈی آر میں، جو اگر دیکھا جائے تو وہ اس چھاپے میں شامل ہی نہیں تھے. یہ سب کو پتا ہے انکوائری کرنے والوں کو. ایس پی کلفٹن نے جب اس کی انکوائری کی اس وقت احمد چودھری نے، تو دونوں مدعیوں نے لکھ کر دیا کہ بھئی چھاپا پڑا تھا، 1 روپے کا ڈیمانڈ ہم سے کسی نے نہیں، کہ کسی نے کوئی پیسے نہیں لیے. یہ ان کی تحریری سٹیٹمنٹ موجود ہے، اور ان کی اس تحریری سٹیٹمنٹ کے بعد ہی وہ انکوائری کلوز کر دی گئی تھی. لیکن وہ رپورٹ اس وقت بھجوا دی گئی تھی ڈی آئی جی عرفان بلوچ، اس وقت تھے ساؤتھ کے. بعد میں وہ معاملہ جو ہے وہ کلوز ہو چکا تھا. لیکن چونکہ ان کی انکوائری میں کلین چٹ ان کو مل گئی تھی، لیکن اب یو ٹی اس پر بڑے زوروں میں تھے، با اثر تھے. انہیں تاؤ آ گیا کہ بھئی یہ ہمارے دوستوں کے بنگلے پر انہوں نے چھاپا مارا، ہماری ریاست میں گئے، یہ کیسے ممکن ہے ان کو بحال، ان کے خلاف کارروائی نہ ہو. انہوں نے پھر اپنا اثر رسوخ استعمال کر کے انکوائری اپنے نام کروا دی. انہوں نے انکوائری رپورٹ دی اور بھجوا دی کس کو، خادم اعلیٰ کو. اور خادم اعلیٰ سے ان سب کو انہوں نے سسپینڈ کروا دیا. سسپینڈ کروا کے پھر ان کی انکوائری چلتی رہی. اور بعد میں جو ہے وہ انہوں نے وہ اپلیکیشن دی خود ہوم منسٹر کو، اور بعد میں جو ہے وہ انکوائری دے دی گئی کس کو، کیماڑی ٹاؤن کے ایس ایس پی راؤ عارف کو. کہتے ہیں کہ وہاں اب جو رپورٹ انہوں نے بھجوائی ہے، وہ رپورٹ میں انہوں نے اسی یو ٹی کی انکوائری کو کہتا ہے مینشن کیا ہے. ذرائع کا یہ کہنا ہے. اور جو یو ٹی نے جو اپنے کمنٹس جو لکھے تھے ان کے خلاف کہ کیا ان کے خلاف ہونی چاہیے، وہی کو ہو بہو جو ہے کاپی کر کے انہوں نے کلفٹن کیماڑی کے ایس ایس پی نے وہی رپورٹ بھجوا دی خود ایڈیشنل آئی جی کراچی کو، جس پر ان دونوں کو گزشتہ روز جو ہے وہ ڈسمس فرام سروس کر دیا گیا. یعنی جس کے حکم پر یہ چھاپا پڑا تھا، ایس ایچ او علی رضا کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی. بہت زیادہ ہوگا تو انکوائری دے دیے، فار فیوچر کی سزا دے دیا گئی. دونوں کو یہ کہا کہ چونکہ زیادہ میڈیا میں بھاگتے ہیں تو لہٰذا ان کو میڈیا میں جانے اور ہوم منسٹر کے پاس جا کر پولیس کی شکایت کرنے کی سزا جو ہے یہ ڈسمس فرام سروس کرنے کی شکل میں
دی گئی ہے۔ حالانکہ اس سزا سے پہلے ہی ان 7 پولیس اہلکاروں نے آئی جی سندھ کو ایک اپلیکیشن، ایک ٹیلی گرام بھی دیا تھا کہ ہمارے ساتھ یک طرفہ کارروائی کر کے ہمیں ڈسمس فرام سروس کرنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ انہیں پہلے سے پتا تھا کہ ہمیں ڈسمس کریں گے اور آخر انہیں ڈسمس کر دیا گیا۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ اجازت چاہنے سے پہلے وہی ہماری جو پرانی گزارش ہے آپ لوگوں سے کہ اگر کسی کو میرے اس پروگرام سے کوئی شکایت ہو، کوئی اعتراض ہو، کوئی تکلیف ہو، میرا پروگرام کسی کی دل ہزاری کا، کسی کی کردار کشی کا اگر باعث بنتا ہے تو میں اس کے لیے ہاتھ جوڑ کر معذرت خواہ ہوں، کیونکہ ہماری کسی سے کوئی ذاتی عداوت، کوئی ذاتی رنجش، کوئی ذاتی دشمنی، کوئی مخالفت نہیں ہے۔ پروگرام پوری دیانتداری، ایمانداری کے ساتھ کر رہا ہوں، صرف اور صرف سندھ پولیس کا قبلہ درست کرنے کی غرض سے، کہ سندھ پولیس کو ایک مثالی پولیس بنانے کے لیے، مظلوموں کا ساتھی بنانے کے لیے، مظلوموں کا ڈھال بنانے کے لیے، نہ کہ ظالموں کا ہتھیار۔ یہی میرا مقصد ہے ان پروگراموں کا۔ اگر پھر بھی کسی کو میری خبروں سے کوئی شکایت ہو تو رابطہ کر سکتے ہیں۔ فون نمبر جو ہے 4168573283، یہ واٹس ایپ نمبر ہے 4168573283، اور میرا ای میل ایڈریس جو ہے hdawami70@gmail.com، hdawami70@gmail.com۔ زیادہ سے زیادہ میرے پروگراموں کو شیئر کریں، لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں، اور سوالات آپ ضرور کریں۔ اچھے سوالات کو میں اچھی جگہ دوں گا، پروگرام میں شامل کروں گا، اور ان کے جوابات دینے پر بھی مجھے خوشی ہوگی۔ میری کوشش ہے، میری دعا ہے کہ SSU کے جو 13,500 ملازمین ہیں انہیں اس خرکار کیمپ کی جو ہے وہ قید و صعوبت سے آزادی مل جائے۔ آئی جی ان کا مقدمہ لڑ رہے ہیں، میری دعا ہے کہ آئی جی اس مسئلے میں، اس محاذ پر اللہ تعالیٰ انہیں سرخرو کرے، اور یہ جو میس کٹنگ جو 8,000 ہے، یہ 8,000 سے کم ہو کر 2,500 2,000 ہو جائے۔ یہ میری دل سے دعا ہے، اور میں بھی دعا کروں، آپ بھی دعا کریں آئی جی کے لیے کہ آئی جی نے ایک بہت بڑا سٹیپ اٹھایا، اور اللہ تعالیٰ آئی جی کو اپنے اس مقصد میں کامیابی اور کامرانی عطا کرے۔ سب کہیں آمین، اور اسی کے ساتھ یہ چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔